تو حافظ آباد کے لوگوں سنو، لیڈر کبھی کسی کے سامنے جھکتا نہیں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے ان کی سنت یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ انسان کو غیرت دیتا ہے. جب وہ ایک انسان لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے وہ کسی جھوٹے خدا کے سامنے نہیں جھکتا. اور ہماری بدقسمتی کہ ہمارے جناب یہاں کا پرائم منسٹر امریکی صدر کے سامنے بیٹھتا ہے، کام پہ ٹانگ نہیں ہوتی ہیں اس کی، ہاتھ میں پرچی پکڑی ہوئی ہوتی ہے کہ کہیں میرے منہ سے کوئی غلط چیز ایسی نہ ہو جائے کہ امریکہ کا صدر ناراض نہ ہو جائے. جب ایک ملک کا لیڈر اس طرح کسی کے سامنے ٹانگے کو بولتا ہے تو اس کے بعد وہ کون کو جواب دیتا ہے؟ کون